ناظرین، وقفے کے بعد ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید۔ جیسا کہ پروگرام کے شروع میں ثنا نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ پروگرام بہت ہی خاص ہوتا ہے، اور خاص کیوں ہوتا ہے ثنا؟ کیونکہ اس میں جو ہمارے آج مہمان ہیں وہ سارے مرد حضرات ہیں، تو اس لیے بھی خاص ہو جاتا ہے جی. تو آئیے کہ ہم اس سے پہلے کہ ناظرین کو کچھ سنوائیں، حمد باری تعالیٰ یا نعت نبی، نظم دعائیں، تو ہم جی. اپنے مہمانوں سے ناظرین کو تعارف کرا جی دیتے بالکل ہیں. تو سب سے پہلے حافظ راحت خان، آپ کا استقبال ہے۔ جزاک اللہ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اور میری بائی جانب ہیں آفتاب عالم صاحب، آپ کا بھی خیر مقدم ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ اور میری دائی جانب چھوٹے سے صہیب، آپ کا بھی استقبال ہے۔ جزاک اللہ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اور اس محفل کی رونق دوبالا کر رہے ہیں مرشد نعمانی صاحب، آپ کا بھی خیر مقدم ہے۔ بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو ثنا، ہم اس حصے کا پروگرام، یہ جو ہمارا پروگرام ہے، یہ حصہ ہے، تو ہم حمد باری تعالیٰ سے شروع کر لیتے ہیں۔ اللہ کی تعریف سے شروع کرتے ہیں۔ جی بالکل۔ تو ہم اس کے لیے آفتاب عالم صاحب آپ سے گزارش کرتے ہیں۔ جی بالکل، چلیے شروع کیجیے۔ فرمائیں۔ جی بالکل، ارشاد، بسم اللہ۔ نہیں ہے ابتدا تیری، نہیں ہے انتہا تیری، بے شک بے شک، بہت خوب۔ نہیں ہے ابتدا تیری، نہیں ہے انتہا تیری، نہیں ہے ابتدا تیری، نہیں ہے انتہا تیری، نہیں ہے ابتدا تیری، نہیں ہے انتہا تیری۔ عبادت کر رہے ہیں روز و شب، عرض و سما تیری، عبادت کر رہے ہیں روز و شب، عرض و سما تیری، کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ تیری تسبیح پڑھتے ہیں فلک والے، زمین والے، تیری تسبیح پڑھتے ہیں فلک والے، زمین والے، تیری تسبیح پڑھتے ہیں فلک والے، زمین والے۔ ہوا کی سرسراہٹ میں بھی ہے حمد و ثنا تیری، ہوا کی سرسراہٹ میں بھی ہے حمد و ثنا تیری، نہیں ہے ابتدا تیری، نہیں ہے انتہا تیری، بہت خوب۔ نہیں ہے رحمت مخصوص تیری پارساؤں پر، کیا بات ہے، نہیں ہے رحمت مخصوص تیری پارساؤں پر، نہیں ہے رحمت مخصوص تیری پارساؤں پر۔ تو رب العالمی ہے، عام ہے جو دو سخا تیری، عالمی ہے، عام ہے جو دو سخا تیری، نہیں ہے ابتدا تیری، نہیں ہے انتہا تیری۔ یہ در تیرا، یہ سر میرا، کیا بات، تو ساغر کو عطا کر دے، بہت خوب۔ یہ در تیرا، یہ سر میرا، تو ساغر کو عطا کر دے، یہ در تیرا، یہ سر میرا، تو ساغر کو عطا کر دے۔ وہ دل جس میں وفا تیری، وہ دل جس میں رضا تیری، جس میں عطا تیری، وہ دل جس میں رضا تیری، نہیں ہے ابتدا تیری، نہیں ہے انتہا تیری۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ، بہت خوب۔ اس سے بہتر اور کیا کلام ہو سکتا ہے۔ تو اب چلتے ہیں ہمارے جانب، آپ لوگ شاید کورس پیش کر رہے ہیں، نعت شریف، تو چلیں شروع کرتے ہیں۔ جی بسم اللہ، بسم اللہ کیجیے۔ وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ ہاتھ
हाशमी वो हाशमी मक्की मदनी उल अरबी है, वो मेरा नबी मोहम्मद है वही ख़त्म रसूल है, मखदूम मुराबी है वही वाली कुल है, अहमद है मोहम्मद है वही ख़त्म रसूल है, मखदूम मुराबी है वही वाली कुल है, उस पर ही पर ही नजर सारे जमाने की लगी है, वो मेरा नबी है, वो मेरा नबी है, वो मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी शम्स ज़ुहा चेहरे अनवर की झलक है, वल्लैल सजागे सुए हसरत की लचक है, शम्स ज़ुहा चेहरे अनवर की झलक है, वल्लैल सजागे सुए हसरत की लचक है, आलम को जिया जिसके वसीले से मिली है, वो मेरा नबी मिलो यासीन व मुदसिर क्या क्या नए अलकाब से मौला ने पुकारा, मुसम्मिलो यासीन व मुदसिर क्या क्या नए अलकाब से मौला ने पुकारा, क्या शान है शान है उसकी के जो उम्मील कभी है, वो मेरा नबी है, वो मेरा नबी है, वो मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी है, बहुत खूब माशाल्लाह। हर बार आप पढ़ते हैं, हर बार माहौल बना देते हैं, हर बार हम भी गाने भी मजबूर हो जाते हैं। बहुत खूब, बहुत अच्छा लगा माशाल्लाह। आप लोगों की जो पेशकश थी वाकई बहुत उम्दा थी, इसलिए किसी शायर ने कहा कि जलवाए मोहम्मद से जिसका दिल मुनव्वर है, जलवाए मोहम्मद से जिसका दिल मुनव्वर है, इसमें शक नहीं कि वो साहिब मुकद्दर है। माशाल्लाह, बेशक बेशक। कितनी अच्छी पेशकश आप लोगों की, वाकई समा बांध दिया आप लोगों ने। पैकारे तन्नुम की तरफ चलते हैं, जिसकी आवाज में साज है, एक तरन्नुम है, लबो लहजा उम्दा है, तो वो नाम है मुर्शद नोमानी का। जी बिल्कुल, तो मुर्शद नोमानी आप क्या पढ़ रहे हैं, कौन सा कलाम सुना रहे हैं आज?
میں ایک نعت پیش کر رہا ہوں, ایسا نہ ہو کہ ہوٹوں پہ نام نبی نہ ہو. جی بالکل, پیش کیجیے. بسم اللہ, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایسا نہ ہو کہ ہوٹوں پہ نام نبی نہ ہو. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ایسا نہ ہو اس نام کو لبوں پہ فروزات کیجیے. اس نام کو قسم زندگی نہیں. کیا بات ہے, وہ زندگی خدا کی قسم زندگی نہیں. وہ زندگی میں اک
اتنا عمدہ کلام تھا، کیا کہہ سکتی ہیں، بہت عمدہ کلام۔ تو ناظرین، یہ جو حمد و نعت کا اسپیشل پروگرام تھا، وہ امید ہے کہ آپ کو بھی پسند آیا ہوگا۔ یہ جو ہم نے محفل سجائی تھی آپ کے لیے، اور آپ نے یہاں سے اتنی خوبصورت کورس سنی، وہاں سے حمد سنی، نعت سنی، امید ہے یہ سب آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ تو انشاءاللہ اسی طریقے سے ہم محفل سجائیں گے اور ایک اور نبی کے بارے میں ہم آپ کو بتائیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔